औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सैयद ताहिर शाह बुखारी और आज की इस वीडियो में मैं आपको वादी सोन के एक कदीम तरीन तारीख़ी कब्रिस्तान का विज़िट कराऊँगा। इस कब्रिस्तान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 26 सहाबा किराम की कब्रें भी मौजूद हैं। यही निस्बत इस कब्रिस्तान को दीगर कब्रिस्तानों से मुमताज़ बनाती है। इस कब्रिस्तान को सहाबा वाला कब्रिस्तान भी कहते हैं। आइए आपको इन सहाबा किराम की कब्रों की ज़ियारत करवाते हैं और साथ साथ इसकी मालूमात भी देते हैं। सुबह सुबह का वक्त है और बड़ी ठंडी ठंडी सी हल्की हल्की सी हवा चल रही है और ये कब्रिस्तान है, बहुत साफ़ सुथरा कब्रिस्तान है और बड़ी सलीके से यहाँ पे कब्रें बनाई गई हैं और इन कब्रों के ऊपर ये फूलदार पौधे लाजमी लगाए गए हैं। इस कब्रिस्तान में मुझे बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है और दिल खुश हुआ यहाँ पे आके कि इतना साफ़ सुथरा कब्रिस्तान है। ये लोग इस कब्रिस्तान की बड़ी अच्छी देखभाल करते हैं, जो मकामी लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ। अच्छा, तारीख़ी लिहाज से बात करें तो यहाँ सहाबा किराम की आमद के कोई शवाहिद नहीं मिले और जो मकामी बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, वो ये बताते हैं कि सीना बसीना ये रवायत चली आ रही है कि यहाँ सहाबा किराम की कब्रें मौजूद हैं। और एक और बुज़ुर्ग हैं, वो मुझे बता रहे थे अभी यहाँ पे कि हमने अपने बड़ों से सुना है, अपने अपाओ अजदाद से सुना है कि यहाँ असहाब रसूल की कब्रें मौजूद हैं और बाकायदा जो दरियाफ़त हुई है वो इस तरह हुई है कि यहाँ पे एक मकामी पीर साहब थे, उन्होंने बताया कि इस इलाके में असहाब रसूल की कब्रें मौजूद हैं और उनका ख्याल करें, उनकी बेअदबी हो रही है। यानी बेअदबी इस तरह हो रही है कि जो भी चरवाहे यहाँ पे अपने जानवर लेके आते हैं उनको चराने के लिए, तो वो भेड़ बकरियाँ या गाय भैंसें इन कब्रों के ऊपर चढ़ जाती थी, तो इस तरह बेअदबी होती थी। तो वो पीर साहब ने मकामी लोगों को कहा कि यहाँ पे बड़ी मुतबरक हस्तियाँ वो दफन है, तो इस तरह बेअदबी ना करें। तो उन्होंने निशानदेही की और इस तरह पता चला कि यहाँ असहाब रसूल की कब्रें, और ये बात सदियों पुरानी है, ये आजकल की बात नहीं है। ऐसा ना कुछ समझे कि ये अभी रिसेंटली किसी ने बताया तो यहाँ पे इन्होंने निशानदेही करके कब्रें बना दी हैं। ये देखें जी, एक तरतीब से बिल्कुल नीट एंड क्लीन ये कब्रिस्तान है और परिंदे बोल रहे हैं, बड़ी मशहूर कुन आवाज़ें उनकी मुझे सुनाई दे रही हैं। चलते हैं आगे। ये एक हवेली है, ये अलग से बनाई गई है, जो असहाब रसूल है उनके लिए, उनके एहतराम में आपको ज़ियारत करवाते हैं। इस साइड से भी मैं आपको दिखा दूँ और आपको बताता चलूँ कि डेरा गाजी खान, राजनपुर, डेरा इस्माइल खान में, तहसील पहाड़पुर के गांव बिलोर शरीफ में 20 जो असहाब रसूल हैं उनकी काफ़ी कब्रें मौजूद हैं। इसके अलावा बहावलपुर में जो चोलिस्तान का इलाका है, किला द्रावड़, वहाँ भी असहाब रसूल की कब्रें मौजूद हैं। और ये बुज़ुर्ग बाबा जी खड़े हैं काली टोपी वाले, ये स्पेशल यहाँ पे केयर टेकर हैं। बड़ा एक पुरसकून और रूहानी माहौल है यहाँ पर और काफ़ी पुराने दरख्त यहाँ पे मुझे देखने को मिल रहे हैं और आने वाले ज़ायरीन के लिए यहाँ पे मीठे ठंडे पानी का एहतमाम किया गया। यहाँ पे घड़े भर के रखे गए हैं ताकि जो ज़ायरीन यहाँ पे आते हैं वो पानी पी सकें। और इस साइड में काफ़ी कदीम कब्रें मुझे नज़र आ रही हैं जिनके जो कतबे हैं वो बहुत पुराने लगे हुए हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि मैंने इस तरह के कतबे बड़े कम देखे हैं, देखे ज़रूर हैं लेकिन बड़े कम देखे हैं। एक करसाल में मैंने कब्रिस्तान का व्लॉग बनाया था, जुनैद का कब्रिस्तान, उसमें मुझे इस तरह के कतबे नज़र आए थे, लेकिन इनके ऊपर नाम लिखे हैं, उनके ऊपर नाम नहीं थे, वो बड़े अजीबो गरीब से थे। और ये एक सेपरेट 4 दीवारी बना दी गई है, अंदर से भी आपको दिखाते हैं, ज़ियारत करवाते हैं। और यहाँ पे वज़ू करने के लिए ये नल भी लगा हुआ है। बाबा जी खड़े हैं सामने और इनसे भी बात करते हैं। और सुबह सुबह का टाइम है और बादल आ गए हैं काफ़ी। ये देखें जी, कितना ज़बरदस्त माहौल माशाल्लाह।
کیا کہنے جی. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں اس قبرستان کے جو کیئر ٹیکر ہیں اور خاص کر جو صحابہ کرام کی قبریں ہیں ان کی حفاظت اور دیکھ بھال پہ مامور ہیں چچا محمد اسماعیل. ان سے مزید گفتگو کرتے ہیں. یہ چونکہ پنجابی بولتے ہیں تو اس لیے ان سے پنجابی میں گپ شپ کرتے ہیں کہ اردو ذرا مشکل ہے بولنا. میں نے کہا کوئی بات نہیں پنجابی میں بات کر لیتے ہیں. چاچا جی سب تو پہلے تو تہاڈا بہت بہت شکریہ. تسی مصروف سو صفائی ستھرائی کر رہے سو تے میں تہاڈے کولوں 2 منٹ ٹائم لیا تے تسی آ گئے ہو, بہت شکریہ. تے تسی یہ سارے قبرستان دی حفاظت کردے ہو یا صرف اس ایریا دی جو صحابہ کرام دی سارے قبرستان دی حفاظت کردے ہو؟ ٹھیک ہو گیا. تے تسی مقامی ہو اسے پنڈ دے ہو یا کسی اور علاقے تو آئے ہو؟ ایتھے دے ہو. اچھا اچھا. تے اے جڑیاں قبراں نے اندر انہاں دی تعداد کتنی ہے؟ نہیں تعداد تو زیادہ سمجھ نہیں. مطلب ہے کنیاں قبراں نے؟ 26 نے. 26. اچھا اچھا. 27 قبر ایک بار. ایک انہاں دی ہے جڑی باہر ہے 27. اچھا یہ بھی قبر صحابی رسول نے؟ اچھا میں نے پتہ لگ گیا سی کہ 26 قبراں نے. اچھا یہ 27 نے. تھوڑی سی مزید جو ہے ہمیں وہ نالج میں اضافہ ہوا ہے کہ ایک قبر اور ہے اور وہ باہر ہے, وہ بھی آپ کو زیارت کرواتے ہیں. اچھا تسی انہاں دی حفاظت دیکھ بھال کرتے ہو تے انہاں دی کوئی تاریخ ہسٹری پتہ ہوئے کہ کس طرح پتہ لگیا ہے کہ یہ سارے اصحاب کرام نے؟ سارے صحابہ کرام جو کو سارا کم نہیں ہوتا دادی دادا پوترے وہ پتہ نہیں کر کے. یعنی ایک ہی تسی تہاڈا کہن دا مقصد ایک ہی قبیلہ ہے؟ جی ایک قبیلہ سارے اصحابی رسول. پتہ کس طرح لگیا کہ سارے اصحابی رسول ہیں؟ وہ جو بندہ دسا اتیا بھی ہے اگے تسی میں دس رہے سو کہ کسی پیر صاحب نے دسیا ہے. سارے صحابہ کرام ایک کا قوم. ٹھیک ہے. پہلے مجھے یہ بتا رہے تھے, تھوڑا سا کنفیوز ہو رہے ہیں یہ کیمرے کے سامنے بات کرنے سے, کہ کوئی مقامی پیر صاحب تھے انہوں نے بتایا تھا کہ یہاں پہ اصحاب کرام کی قبریں ہیں تو ان کا خیال کیا جائے, ان کا احترام کیا جائے. اچھا ان کے بارے میں کوئی مستند روایت تو نہیں ملتی, لیکن ایک روایت جو سینہ بسینہ وہ چلی آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ سارے اصحاب کرام یہاں پہ آئے اور کسی جنگ کے نتیجہ میں یہ شہید ہوئے اور سب کو ادھر ہی دفن کر دیا گیا. باقی حقیقت کیا یہ اللہ بہتر جانے. اور اگر آپ بھی اس قبرستان کے آپ وزٹ کرنا چاہیں تو اس کا ایڈریس بڑا آسان ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ صوبہ پنجاب کے ڈسٹرکٹ خوشاب کی تحصیل ہے نوشہرہ, اس میں وادی سون کا ایک گاؤں ہے کھوڑا اس میں واقع ہے, اور کھوڑا گاؤں جو ہے اس کی لوکیشن گوگل میپ پہ بھی اویلیبل ہے. آپ یہاں پہ آ کے آسانی سے اس کا وزٹ کر سکتے ہیں. اور اگر بات کی جائے خوشاب شہر سے اس کے فاصلے کی تو وہ تقریباً 54 کلومیٹر ہے. یہ اندر حویلی کے 26 قبریں ہیں اور 27ویں جو قبر مبارک ہے یہ ہے. ان کے اوپر نام وغیرہ کوئی نہیں لکھے اور مجھے ٹو بی آنسٹ 26 قبروں کا پتہ تھا, اور یہ 27ویں مجھے بزرگوں نے بتایا کہ یہ بھی جو اصحابی رسول ہے ان کی ہے. اور یہاں پہ یہ قرآن و حدیث کا حوالہ دیا گیا ہے اور اصحاب رسول تابعین تبع تابعین. اور اس سائڈ پہ دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے, مزارات مبارکہ. اچھا جو نشاندہی جنہوں نے کی بفیضان نظر چشتیہ صابریہ, یہ ان کا ریفرنس دیا گیا ہے, جی سرکار چشتی صابری اچھالی شریف والے, یعنی ان کی نشاندہی پہ یہاں پہ یہ پتہ چلا ہے. اور اندر چلتے ہیں. جب بھی آپ یہاں پہ آئیں باوضو ہو کے آئیں اور درود پاک پڑھتے آئیں, اور جوتے وہ آپ نے باہر اتار کے آنے ہیں. اور سب سے خاص بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہر قبر مبارک کے اوپر یہ پھول لگے ہوئے ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے اور یہ اس کو خوبصورت بنا رہی ہیں. اور گلاب کا پودا ہر قبر مبارک کے اوپر ہے. اچھا یہاں پہ بابا جی بتا رہے تھے کہ یہ ایک ہی خاندان کے سارے لوگ ہیں, تو اس میں مجھے تو کوئی کنفرم نہیں ہے. اور یا اللہ یا رسول اللہ یہاں پہ لکھا ہے, لائٹ وغیرہ کا بھی ارینج ہے. اور یہاں پہ جو قبریں ہیں نا وہ سب کا سائز ایک جیسا نہیں ہے. کچھ قبریں چھوٹی ہیں اور کچھ قبریں جو ہے نا وہ بڑی ہیں. یہ دیکھیں یہ چھوٹی قبریں ہیں. سب کی زیارت کریں اور میرے حق میں بھی دعا کریں. اور اگر آپ کا وادی سون چکر لگتا ہے تو یہاں پہ لازمی تشریف لائیں. اور یہ ایک قبر مبارک کے اوپر بڑا خوبصورت
یہ پودا اب درخت کی شکل اختیار کرتا جا رہا ہے. بڑے خوبصورت اس کے اوپر جنگلی پھل جو ہے نا وہ لگے ہوئے ہیں. اچھا یہاں اللہ تعالیٰ کے 99 نام وہ بھی لکھے ہوئے ہیں دیواروں کے اوپر. اور یہ دیکھیں یہاں پہ یہ کچھ قبریں ہیں، یہ بہت لمبی ہیں، یعنی عام روٹین سے زیادہ لمبی ہے. اس سائڈ پہ بھی دیکھیں، یہ بھی میں آپ کو دکھا دوں. اور یہ بھی دیکھیں بادل بہت آگے ہیں اور بادلوں کی جو ہے نا آنکھ میں چولی جا رہی ہے. کسی وقت بادل زیادہ آتے ہیں، کسی وقت کم. چچا یہاں پہ جو حفاظت کرتے ہیں بڑی اچھی بات ہے. اور تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، آپ کو یہ بھی میں زیارت کرواتا ہوں. ویسے میں نے ان قبروں کی گنتی نہیں کی ٹو بی آنسٹ، اور جیسا کہ یہ بتا رہے ہیں اسی طرح ہی مقامی لوگ بیان کرتے ہیں کہ 26 قبریں اندر ہیں. 27ویں کا مجھے پتہ چلا باہر ہے. اور اب شاید کچھ لوگ اختلاف کریں کہ نہیں جی یہ اس طرح نہیں ہو سکتا، یہاں پہ کیسے آگے. بھائی یہ جو حقائق ہیں یہ میرا اللہ بہتر جانتا ہے. ہم جو ڈاکومنٹری بناتے ہیں وہ ایک تو جو سینہ بسینہ لوکل روایات ہوتی ہیں ان کو سن کے بناتے ہیں، اور اگر تاریخ کا حوالہ ہو تو وہ بھی لازمی مینشن کرتے ہیں. بہرحال میں اس محبت اور عقیدت سے یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ یہ میرے پیارے آقا سلطان الانبیاء سرکار دو عالم 2 جہانوں کے وارث حضرت محمد مصطفیٰ کے جان نثار ساتھی ہیں. تو اس وجہ سے مجھے یہاں پہ ایک بڑا سا اچھا سا سکون بھی محسوس ہو رہا ہے. آپ کہہ لیں کہ روحانیت محسوس ہو رہی ہے. یہ دیکھیں، اور آپ بلیو کریں کہ کوئی جھوٹ بولنے کی یہ جگہ نہیں ہے، مقام عبرت ہے قبرستان. اور قبرستان میں ویسے بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اور قبرستان میں تو ہرگز نہیں بولنا چاہیے. یہاں آ کے مجھے بڑا سکون محسوس ہو رہا ہے. اور یہاں پہ سید فرد حسین نقوی قبلہ چشتی صابری انہوں نے یہاں پہ لکھوایا جی کُلّ لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربہ. کیا بات ہے، قرآن پاک کی آیت لکھی ہوئی ہے. اور اس سائڈ سے بھی میں آپ کو زیارت کروا دیتا ہوں قبرستان کی. اللہ پاک خیر کرے. یہ دیکھیں جی یہاں پہ یہ بیرونی منظر ہے، اور یہ بڑا قدیم قبرستان ہے اور بڑا صاف ستھرا. شاید یہ جو اصحابہ کرام ہیں ان کی نسبت سے یہاں پہ زیادہ صفائی کی جاتی ہے. یہاں پہ بڑے پرانے اور قدیم درخت بھی نظر آ رہے ہیں. یہ آپ دیکھیں، اور پیچھے بلند و بالا جو ہیکل پہاڑ ہے جو آپ بادلوں میں چھپ چکے ہیں. اور اس سائڈ پہ چلتے ہیں، آپ کو اس سائڈ پہ جو ہے جنازہ گاہ وہ بھی دکھاتے ہیں. اور یہ دیکھیں کیا ایک خوبصورت روحانی منظر. نعیم باس بھی ہمیشہ کی طرح میرے ساتھ ہے اور زیارت کرنے کے لیے آیا. اور اللہ تعالیٰ اس کی بھی جائز حاجات پوری فرمائے، اور آپ سب کی بھی اور میری بھی. بہت زیادہ بادل آ گئے ہیں. تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اور آپ کو آگے سے ایک تو اس قبرستان کی زیارت کرواتے ہیں، دوسرا یہاں پہ جنازہ گاہ وہ بڑی زبردست بنی ہوئی ہے، وہ دکھاتے ہیں آپ کو. اور اتنے زیادہ بادل آ گئے، حالانکہ میں ویدر چیک کر کے چلتا ہوں، اس کے باوجود اتنے زیادہ بادل آ گئے ہیں کہ بارش ابھی آئی کہ ابھی آئی. اور پیچھے دیکھیں کالے سیاہ ہو چکے ہیں پہاڑ، ان پہاڑوں پہ بارش ہو رہی ہے. اور جلدی میں بھی ویڈیو کو کمپلیٹ کرتا ہوں. اصل میں میری کوشش ہوتی ہے کہ جو لوگ مجھ سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، مجھے فالو کرتے ہیں، میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، تو میں ان کو زیادہ سے زیادہ جو نا جس لوکیشن پہ بھی جاؤں اس کا وزٹ کرا دوں. یہ سامنے آبادی ہے لیکن تھوڑا سا فاصلہ ہے، تقریباً آدھا کلومیٹر. اور یہ ہے جی جنازہ گاہ، اور ہوا بڑی تیز چل پڑی ہے. یہاں پہ مجھے کوئی قبر
डैमेज नज़र नहीं आई। सारी कब्रें बिल्कुल अच्छी हालत में है, साफ सुथरी हैं। और ये कब्रिस्तान जाए इबरत है। मौला अली का फरमान है कि जब आप में गरूर और तकब्बर आने लगे तो एक चक्कर कब्रिस्तान का लगा लिया करें। वहाँ आपकी मुलाकात ऐसे लोगों से हो जाएगी जो ये कहते थे कि ये दुनिया हमारे बगैर तो चल ही नहीं सकती। यहाँ पे मैयत के लिए जो नमाज पढ़ी जाती है, इसकी दुआएं और तरतीब वो सारी लिखी हुई है। अच्छा, ये देखें जी, ये जनाजा का है और पानी का अरेंज भी है वज़ू करने के लिए। और बड़ा ही ज़बरदस्त मौसम बन चुका है और सून वैली का ये सारा इलाका है। और बारिश अगर हो चुकी हो ना तो यहाँ पे सरसब्ज़ व शादाब बिल्कुल क्लियर पहाड़ नज़र आते हैं। लेकिन अब चूँकि बादल बहुत ज़्यादा आ चुके हैं तो इस वजह से आपको नज़र नहीं आएंगे, काले काले से नज़र आएंगे। अच्छा, इस इलाके में सब्ज़ियों की बहुत काश्त की जाती है। तो ये सब्ज़ियों का एक खेत भी आप देखें, ये देखें जी, ये सब्ज़ियों का खेत है और ये सब्ज़ मिर्च लगी हुई है जो बाद में पक के तैयार होती है, फिर रेड होती है, सुर्ख मिर्च भी उसको कहते हैं। और ये एक भाई साहब आ रहे हैं, ये रास्ता एक पगडंडी नुमा रास्ता आ रहा है इस कब्रिस्तान की जानब, इस साइड से, ये देखें जी। और इन फ्यूचर मैंने प्लान किया है कि आपको बहुत से जो सियाहती मकामात हैं वो भी दिखाऊं और जो तारीख़ी मकामात हैं वो तो साथ साथ चलते रहेंगे। और सावन का माह तकरीबन ख़त्म हो चुका है तो यहाँ पे हर सू आपको हरियाली नज़र आएगी। और जो बेस्ट मौसम है यहाँ पे आने के लिए, यानी सून वैली में आने के लिए, वो अक्टूबर नवंबर है या फिर फरवरी मार्च का है, जिसमें आपको बहुत ज़बरदस्त नज़ारे देखने को मिलेंगे। अच्छा, ये मैं एक दूसरी नुक्कड़ पे आ चुका हूँ इस कब्रिस्तान की, और ये साइड मैं आपको दिखाना, मैंने कहा कि ये ज़रूरी है क्योंकि इस साइड पे बहुत खूबसूरत खेत है। बिस्मिल्लाह, मैं गिरने लगा था, मुझे ठोकर लगी। और मैं आपको दिखाता हूँ, बड़ा ही प्यारा इलाका है इस साइड पे ना, ये देखें। और यहाँ पे जो खेत है उनमें आलमोस्ट वो सब्जियाँ काश की जाती हैं और गंदम के सीज़न में गंदम भी काश की जाती है। और यहाँ पे ये देखें, ये सब्ज़ मिर्च, ये खान साहब सब्ज़ मिर्च तोड़ रहे हैं। कैसे हैं, ठीक ठाक है? अच्छा, माशाल्लाह कहते हैं जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सब्ज़ मिर्च लगी हुई है, ये देखें कितना लश ग्रीन इलाका है, ये देखें जी। और यही सब्ज़ियाँ हमारे पंजाब में सप्लाई की जाती हैं। बहुत ज़बरदस्त मौसम बन गया यार, क्या बात है। और मैं बिल्कुल कब्रिस्तान के कॉर्नर पे हूँ, ये देखें। अच्छा दोस्तों, मैंने इस अंदर जो हवेली है इसके अंदर कब्रों की गिनती की है। अंदर 25 कब्रें हैं और 26वीं जो कब्र है वो बाहर है, यानी टोटल 26 असहाबा किराम की कब्रें यहाँ पे मौजूद है जिनकी आप आकर ज़ियारत कर सकते हैं। और यही वो लोग हैं जिनकी वजह से बरसगीर पाक हिंद में दीन इस्लाम की रोशनी फैली। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी कब्रों को मुनव्वर करे और इनको गरीक़े रहमत करे। जी तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आपने मुझे कमेंट्स में बताना मेरी आज की ये काबिश आपको कैसी लगी। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।